تاخیر نہیں کریں گے انشاءاللہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی جی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ والہ وسلم وضو فرما رہے ہیں حضرت المؤمنین حضرت ام میمونہ پاس موجود ہیں شہدی کا وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ والہ وسلم تدبیر بار فرما لبیک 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 سبحان اللہ آقا نے تین بار فرمایا میں آیا میں آیا میں آیا توجہ حضرت المؤمنین حضرت ام میمونہ آپ نے سوال کیا آقا جی میں آپ کے پاس موجود ہوں بندہ کوئی بھی نہیں اور تیسرا کس کو فرما رہے ہیں میں آیا میں آیا میں آیا اور آقا جی جسے آپ فرما رہے ہیں میں آیا کسی کی آواز یا ندا یا سلام میں نہیں سنی کسے فرما رہے ہیں میں آیا اب یہ مدینہ شریف کی بات ہے آقا مدینہ پاک میں موجود ہے آقا مدینہ پاک میں حضور فرما رہے ہیں وقت شہری کا امام الانبیاء نے فرمایا سرور انبیاء نے فرمایا تاجدار مدینہ نے فرمایا اے مومنوں کی ماں میرا ایک غلام مکہ میں ہے اسے قبیلے والوں نے گھیر لیا اسے قتل کرنا چاہتے تھے جادی اس میں سے اب کوئی رستہ نہیں بچنے کا اس نے مکہ سے مجھے سلا لگائی یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ میں نے اس غلام کو جواب دیا میرے غلام سے کرنا کر میں نبیوں کا سردار اللہ حضرت والے فرماتے ہیں دور و نزدیک دور و نزدیک سے اب آقا نے سن لیا اور پھر کیا صرف یہ نہیں فرمایا میں آیا بلکہ آقا نے تین بار فرمایا نصیرتا تیری مدد کر دیتی مطلب کا مدد کیا کرنا ہے برادری والوں نے گھیرا ہوا ہے قتل کرنا چاہتے ہیں اسے بچانا ہے آقا نے تین بار فرمایا تیری مدد کر دیتی مطلب بچا لیا اب ہے آقا مدینے میں یہاں رہ کر اپنے غلام کو مکہ میں بچا لیا لیکن سوال اس مکہ والے صحابی سے اے صحابی رسول رب تیری شارب سے زیادہ قریب زندگی دینے والا اللہ جان دینے والا اللہ موت دینے والا اللہ کل کائنات کے اختیار اور پاور اللہ تمام اتھارٹیوں کا مالک اللہ ہے بھی شارب سے زیادہ قریب ہے بھی مجیب دعوت دائرہ دار ایک صحابی رسول پھر کملی والے کو کیوں پکارا جواب ملتا ہے ہم صحابہ کا عقیدہ ہی یہ ہے کہ جیسے ویلے بھی کوئی اوکھا ویلہ آیا حضور نے خیال رکھیا جیسے ویلے بھی کوئی اوکھا ویلہ آیا Sure, it is.
मुश्किलों में मैं डेरा लाया کا بھی عمل ہے مشکل میں رسول اللہ کو پکارنا وہ شرک نہیں کرتے تھے کیوں کہ وہ رسول اللہ کو اللہ کی قدرت کا مظہر سمجھتے تھے آقا کو رسول سمجھتے تھے خدا نہیں سمجھتے اللہ کی قدرت کا مظہر سمجھ کر اللہ کی دی ہوئی طاقت اور اختیار اور اتھارٹی سمجھ کر اللہ کی دی ہوئی وہ مدد مانگتے تھے اور انہوں نے مانگی اور آقا نے یہ نہیں کہا کہ اللہ شارق سے زیادہ قریب ہے تو مجھ سے کیوں مانگ رہے ہیں میں آپ کے سامنے حدیث رکھ رہا ہوں میں آپ کے سامنے قرآن رکھ رہا ہوں تو مطلب صحابی رسول کیوں مانگا سرکار سے انہوں نے بتا دیا اپنے عمل سے بتا دیا جب سے آقا سے یہ سیکھ لیا اس لیے اب صوفی کا عقیدہ ہے کہ نہ کیوں کرتا لوں ہر دم تمہارا یا رسول نہ کیوں کرتا لوں ہر دم تمہارا اب چونکہ میں یہاں پہ نظر رکھتا ہوں اور مجھے سمجھ بھی آتی ہے یہاں والی تحریر کی اس تحریر کے مطابق میں اب گفتگو ختم کر رہا ہوں اللہ شارق سے زیادہ قریب ہے اور نبی النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم نبی جان سے بھی زیادہ قریب اب دونوں کو دیکھیے رب تو رب ہے لا مثل لہ ولا مثال وہ خدا ہے وہ شارق سے زیادہ قریب لیکن اس کی عطا سے اور اس کی قدرت سے نبی جان سے زیادہ قریب اب سمجھ نہیں آتی ڈاکٹروں سے سائنٹسٹ سے پوچھ لیجیے کہ شارق تو یہ ہے جان کدھر ہے اور نبی جان جتنا قریب نہیں ہے جان سے زیادہ قریب ہے یہ میں نے سوال بڑا پوچھا بڑی کوشش کی بڑی ریسرچ کی اس کا جواب نہیں ملا کہ یہ جان سے زیادہ قریب والا معاملہ کیا ہے اور شارق سے زیادہ قریب والا معاملہ کیا ہے تو جب کسی بات کا جواب نہ ملے نا تو رب فرماتا ہے فاسأل اہل الذکر جب مولویوں کے پاس جواب نہ ملے تو ولیوں کے پاس آ جائے تو میں بابا فرید کے پاس چلا گیا میں نے کہا بابا تو بتا یہ ایک شارق سے زیادہ قریب ہے اور ایک جان سے زیادہ قریب ہے اس کی ڈیفینیشن کیا ہے یہ قرب کی کیا قرب کا چھوڑ یار لفظاں دے جھگڑے تے چھیڑے ہیں راں دے ڈوئی ہکا ویڑے ہیں لفظاں دے جھگڑے تے چھیڑے ہیں راندے ڈوہی کا بیڑے ہیں اللہ رب العزت میری اور آپ کی حاضری کو قبول فرمائے جو شروع میں سبق یا میسج کے طور پہ وہ چند جملے کہے تھے ان پہ عمل کی کوشش کیجئے گا میں پسینہ ہے پسینہ ذرا خشک ہونے تک دوبارہ وضو کر کے آپ کے ساتھ نماز میں شامل ہو جاؤں گا ابھی اذان ہو چکی ہے جن حضرات نے سنتیں ادا کرنی ہیں وہ سنتیں ادا فرمائیں اس کے بعد نماز کے بعد صلوات و سلام اس کے بعد اچھا وضو کرتے تک ہم صلوات و سلام پڑھ لیتے ہیں کسی وضو کرنا صلوات و سلام کے ایک شعر ہم پڑھ لیتے ہیں پھر جن وضو کرنا ہے سنتیں ادا کریں